الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. اسلامی و دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے انسانوں ہی میں سے کچھ انسانوں کو منتخب کر کے ان کی رشد و ہدایت کے لیے اور رہنمائی کے لیے اس سرزمین پر بھیجا ہے، جنہیں ہم نبیوں اور رسولوں کے نام سے جانتے ہیں، جن کے ذریعے سے اللہ رب العزت اپنا پیغام انسانوں تک پہنچاتا ہے، اور جن ہستیوں کو اللہ رب العزت انسانوں کے لیے ایک بہترین نمونہ اور ایک بہترین آئیڈیل قرار دیتا ہے، یہ سارے انسان ان برگزیدہ ہستیوں کے نقش قدم پر چل کر دنیا اور آخرت کی زندگی کو کامیاب بنا سکے۔ ان نبیوں اور رسولوں کا سلسلہ یوں تو بہت طویل رہا ہے۔ سب سے پہلے نبی ہم سب کے باپ اور سارے انسانوں کی اصل آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم ہے، پھر ان کے بعد کتنے نبی آئے اور کتنے رسول آئے اس دنیا میں انسانوں کی رہنمائی کے لیے، ان کی کتنی تعداد ہے، اس سلسلے میں کوئی قطعی چیز ہماری شریعت میں، قرآن میں یا حدیث میں موجود نہیں ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے لے کر آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے کتنے نبی اور رسول بھیجے ہیں، ان کی کتنی تعداد ہے۔ اگرچہ بعض روایات میں، بعض احادیث میں ان کی تعداد 1,24,000 ذکر کی گئی ہے، اور کچھ روایات میں 8,000 ذکر کی گئی ہے، اور اسی طریقے سے رسولوں کی تعداد میں بھی اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن یہ ساری کی ساری احادیث اور روایات ان کی صحت مختلف ہی ہے۔ بعض علماء کے نزدیک اس طرح کی کچھ روایات صحت کے درجے کو پہنچ جاتی ہے، لیکن علماء کی اکثریت ان روایات کو ضعیف اور انتہائی ضعیف قرار دیتی ہے۔
اس لیے قرآن کریم نے جگہ جگہ یہ بات ذکر کی ہے کہ ہم نے ہر امت میں ایک نبی بھیجا ہے. کوئی امت ایسی انسانوں کا کوئی گروہ ایسا نہیں رہا ہے جس میں اللہ رب العزت نے نبی نہ بھیجے ہوں. تو اس سے ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ نبیوں کی تعداد بہت زیادہ رہی ہوگی. بہت ساری امتیں اس دنیا میں آئی ہیں اور دنیا سے چلی گئیں، ختم ہو گئیں، اور یہ ہماری جو امت ہے یہ آخری امت ہے جو قیامت تک باقی رہے گی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. اسی لیے قرآن میں اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے نبی بھیجے ہیں، رسول بھیجے ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ مِنْهُمْ مَّن قَصَصْنَا عَلَيْكَ، ان میں سے کچھ تو ایسے ہیں جن کا قصہ، جن کا واقعہ ہم نے آپ سے بیان کر دیا ہے، جن کے حالات ہم نے آپ کو بتلا دیے ہیں. وَمِنْهُمْ مَّن لَّمْ نَقْصُصْ عَلَيْكَ، اور ان میں سے بہت سارے نبی اور رسول اور ان کی امتیں ایسی ہیں جن کے حالات ہم نے آپ کو نہیں بتلائے، آپ سے بیان نہیں فرمائے. اور جن نبیوں رسولوں کے حالات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بتلائے گئے ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ رہی ہے، لیکن جن کے حالات بتلائے گئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، جن نبیوں کا تذکرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا ہے قرآن کریم میں، اگر تلاش کیا جائے تو ان کی تعداد 25 ہوتی ہے. 25 نبیوں اور رسولوں کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں کیا ہے اور ان کے نام موجود ہیں. میں آپ کو ان کے نام گنا دیتا ہوں جن کے نام قرآن کریم میں آئے. آدم علیہ السلام ہے، ادریس علیہ السلام ہے، نوح علیہ السلام ہے، ہود علیہ السلام ہے، صالح علیہ السلام ہے، ابراہیم علیہ السلام ہے، لوط علیہ السلام ہے، اسماعیل علیہ السلام ہے، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، شعیب علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، ذوالکفل علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ہارون علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، الیاس علیہ السلام، الیسع علیہ السلام، یونس علیہ السلام، زکریہ علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، اور آخری نبی اور رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان 25 نبیوں اور رسولوں کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں کیا ہے، اور ان 25 نبیوں اور رسولوں میں سب سے زیادہ ذکر اور سب سے زیادہ مرتبہ جس نبی اور رسول کا نام قرآن میں دہرایا گیا ہے وہ موسیٰ علیہ السلام. موسیٰ علیہ السلام کا نام قرآن کریم میں 136 مرتبہ ذکر کیا گیا ہے. ان کے بعد جس نبی اور رسول کا تذکرہ سب سے زیادہ ہوا ہے قرآن کریم کے اندر وہ ہستی ہے ابراہیم علیہ السلام والتسلیم کی. ابراہیم علیہ السلام والتسلیم کا تذکرہ قرآن کریم کے اندر 69 مرتبہ آیا ہے. 69 دفعہ اللہ رب العزت نے قرآن میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے. آج ہم جن ایام سے گزر رہے ہیں یہ ایام اور یہ مہینے حج کے مہینے کہلاتے ہیں، اور ابراہیم علیہ السلام والتسلیم سے بہت ساری چیزیں وابستہ ہیں حج کے تعلق سے. حج کے بہت سارے اعمال، قربانی، یہ ابراہیم علیہ السلام والتسلیم سے وابستہ ہے. خانہ کعبہ کی تعمیر اور اس کا دوبارہ سے آباد کرنا اور لوگوں کو اس گھر کے طواف کی دعوت دینا، یہ بھی ابراہیم علیہ السلام والتسلیم سے وابستہ ہے. اس لیے آنے والے جو ایام ہیں
اور ان میں جو جمعہ کے ایام آئیں گے انشاءاللہ میری کوشش یہ ہوگی کہ اس ہستی کے تعلق سے کچھ باتیں ذکر کی جائیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کتنے بڑے نبی ہیں، رسول ہیں، پیغمبر ہیں، اور ان کی زندگی کیسی رہی ہے، کس طرح سے ان کی آزمائش ہوتی رہی ہے، اور کس طریقے سے یہ ہر آزمائش اور ہر امتحان میں کامیاب ہوتے رہے۔ ہمارے اور آپ کے لیے ان کی زندگی میں بہت ساری عبرت کی، نصیحت کی چیزیں ملیں گی۔ تو آنے والے ایام میں میری کوشش ہوگی کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی سے متعلق کچھ تفصیلی گفتگو کی جائے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے بارے میں کچھ آج کے اس خطبے میں گفتگو شروع کی جائے۔ تو سب سے پہلی جو چیز آتی ہے وہ ان کا نام کیا ہے اور ان کا نسب کیا ہے، ان کے والد کا نام کیا ہے۔ عموماً لوگ جانتے ہیں کہ ابراہیم ابن آزر ان کے والد کا نام، ان کے باپ کا نام آزر تھا، لیکن علماء کے درمیان اور تاریخ دان حضرات کے درمیان اور جو لوگ نسب سے تعلق رکھتے ہیں یا علم نسب میں مہارت رکھتے ہیں ان حضرات کے درمیان ابراہیم علیہ السلام کے والد کے نام کے سلسلے میں شدید اختلاف پایا جاتا ہے کہ ان کے والد کا نام آخر ہے کیا۔ تو اس سلسلے میں قرآن کی ایک مشہور آیت ہے جس میں صراحت کے ساتھ ان کے والد کا نام آزر ذکر کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزر أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اس سورہ انعام کی آیت نمبر 74 ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے کہ جس وقت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا، لے ابی ہے، لفظ اب یہاں استعمال کیا گیا ہے، اور عربی زبان میں اس کا سب سے پہلا جو معنی ہوتا ہے وہ باپ کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد اس لفظ کا اطلاق دادا پر بھی ہوتا ہے۔ انسان کے جو آبا و اجداد گزرے ہیں ان پر بھی اب کا لفظ بولا جاتا ہے، یا کبھی کبھی چچا کے لیے بھی لفظ اب استعمال کیا جاتا ہے، لیکن جو اصل معنی ہے لفظ اب کا وہ باپ ہے جس سے آپ پیدا ہوتے ہیں۔ یہاں اللہ رب العزت نے لفظ اب استعمال کیا ہے کہ جس وقت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ، اور نام بھی ذکر کیا گیا ہے، باپ کا نام کیا تھا؟ آزر۔ آزر سے کہا، کیا کہا؟ اتتخذوا اصناما آلہا، کہ کیا تم بتوں کو معبود بناتے ہو؟ ان کے بہت سارے بت تھے۔ یا تاریخی روایات میں کہا جاتا ہے کہ ان کے والد نے صرف یہ کہ بت پرست تھے بلکہ کہیے کہ مندر کے اور بت خانے کے مہنت تھے۔ تو اپنے باپ سے انہوں نے کہا آزر سے کہ آپ بتوں کو اپنا معبود سمجھتے ہیں، معبود بناتے ہیں، یہ بات ٹھیک نہیں ہے، اچھی نہیں ہے۔ انی اراک وقومک فی ضلال مبین، میں آپ کو اور آپ کی قوم کو کھلی گمراہی میں دیکھ رہا ہوں۔ عبادت کرنی ہے تو اللہ رب العزت کی عبادت کرو، لیکن یہ جو مختلف قسم کے بت بنا رکھے ہیں ان کی عبادت کی جائے، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے جیسے ہی شعور کی آنکھیں کھولی ان کی بات سمجھ میں آئی تو اپنے باپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کی۔ بہرحال، اور اس سلسلے میں قرآن نے پورا ایک مناظرہ ذکر کیا ہے باپ اور بیٹے کے درمیان جو گفتگو ہوئی ہے، انشاءاللہ زندگی رہی تو میں آگے چل کے ذکر کروں گا۔
یہ مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ابراہیم علیہ السلام کے باپ کا نام آزر ذکر کیا ہے، لیکن اس کے باوجود اختلاف ہے علماء کے درمیان، بہت سارے علماء کی اکثریت اور مفسرین کی اکثریت ان کے والد کا نام تارہ ہا کے ساتھ یا تارخ خا کے ساتھ، تارہ یا تارخ، یہ دو نام ذکر کرتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام ابراہیم ابن تارہ اور ابراہیم ابن تارخ یہ تھا. آخری نام کہاں سے آیا ہے؟ اس لیے کہ توریت کا جو سفر تکوین ہے اس میں یہ نام ذکر کیا گیا ہے، اور جو اسرائیلی روایات ہیں، جو پچھلی امتوں کی روایات ہیں، ان میں یہ نام ذکر کیا گیا ہے ابراہیم علیہ السلام کے والد کا، وہاں سے یہ نام آیا ہے. اور بعض مفسرین اسی لیے کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کے گویا کے دو نام رہے ہوں گے، ایک آزر جیسا کہ قرآن نے ذکر کیا ہے، دوسرا نام تارہ یا تارخ رہا ہوگا. کچھ مفسرین نے یہ بات کہی ہے اور کچھ نے یہ تطبیق دینے کی کوشش کی ہے کہ سوریانی زبان میں ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام تارہ رہا ہوگا، اور سوریانی زبان کے علاوہ جو عربی زبان ہے یا دیگر زبانیں ہیں ان میں ان کے والد کا نام آزر رہا ہوگا. اور کسی نے کہا کہ آزر یہ لقب رہا ہوگا اور تارخ یا تارہ یہ ان کا اصل نام رہا ہوگا ان کے والد محترم کا. لیکن اس سلسلے میں صحیح بات کیا ہے اور درست بات کیا ہے؟ درست بات اور صحیح بات وہ ہے جو یا تو قرآن میں ذکر کی گئی ہو یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. ہمارے پاس صحیح معلومات کے دو مصدر ہیں، دو ماخذ ہیں، ایک تو کتاب اللہ اللہ کی کتاب ہے، اور دوسرا صحیح مصدر اور ماخذ معلومات کا کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث ہیں. تو صحیح بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام آزر ہی ہے. کیوں ہے؟ اس لیے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں یہ نام ذکر فرمایا ہے. اگرچہ لفظ اب چچا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، دادا کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پر دادا یا چچا کے معنی میں مراد لینا درست نہیں. اس کے لیے کوئی قرینہ چاہیے، کوئی دلیل ہونی چاہیے کہ لفظ کا جو اصل معنی ہو اس سے ہٹ کر آپ کوئی اور معنی مراد لیں، اس کے لیے کوئی دلیل چاہیے. ایسی کوئی دلیل موجود نہیں ہے، دلیل اس کے برعکس ہے. تو اول وہلا میں جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ قرآن کے ذریعے سے آزر ہی ابراہیم علیہ السلام کے والد کا نام ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے، جو روایت ہے، اور یہ روایت جس میں ابراہیم علیہ السلام کے والد کا تذکرہ آیا ہے اور ان کا نام بھی ذکر کیا گیا ہے، یہ صحیح بخاری کی روایت. تو صحیح بخاری کی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے. کیا فرمایا ہے؟ قالا یلقا ابراہیم اباہ آزر یوم القیامت. قیامت کے دن ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ آزر سے ملاقات کریں گے. قیامت کے دن اللہ رب العزت ابراہیم علیہ السلام کی ملاقات کرائے گا کس سے؟ آزر سے، جو ان کے والد ہیں. یہاں بھی والد کا ذکر کیا گیا ہے. اور اس ملاقات میں کیا ہوگا؟ آگے اللہ کے رسول فرماتے ہیں وَعَلَى وَجْهِ آزَرَ قَتَرَةٌ وَغَبَرَةٌ. اور اس دن ان کے باپ کے چہرے پر سیاہی ہوگی اور گرد و غبار ہوگا ان کے چہرے پر، پریشانی کی وجہ سے کہ سخت دن ہوگا. اور چونکہ دنیا میں وہ صاحب ایمان وہ شخص نہیں تھا، ایمان نہیں لایا ابراہیم علیہ السلام کی دعوت پر، اس لیے پریشان حال ہوگا. تو اس کے چہرے پر سیاہی ہوگی، غبار ہوگا. فَيَقُولُ لَهُ ابراہیم،
تو ابراہیم علیہ السلام سمجھ جائیں گے کہ ان کا باپ کس لیے پریشان حال ہے. ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ سے کہیں گے الم اقل لک لا تعصنی، میں نے آپ سے یہ بات نہیں کی کہی تھی کہ آپ میری نافرمانی نہ کیجئے، آپ میری مخالفت نہ کیجئے، میں جو مشن لے کر آیا ہوں، جو دین لے کر آیا ہوں، جو توحید لے کر آیا ہوں، اس پر آپ ایمان لے آئیے. لیکن دنیا میں تو آپ نے ہر طرح کی مخالفت کی، اور نہ صرف یہ کہ مخالفت کی بلکہ کیا کہا، لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا. ابراہیم علیہ السلام سے ان کے باپ نے کہا تھا کہ اگر تم اپنی اس دعوت سے، اس مشن سے باز نہیں آؤ گے تو آپ سوچئے کہ میں تمہیں پتھر مار مار کے ہلاک کر دوں. ایک باپ مشفق ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے اس کے دل میں، لیکن اتنی سنگ دلی پر اتر آئے کہ اگر تم اپنے اس مشن سے باز نہیں آؤ گے تو میں تم کو پتھر مار مار کے ہلاک کر دوں گا. یہ کہا تھا ابراہیم علیہ السلام کے باپ نے دنیا میں ابراہیم علیہ السلام سے. لیکن بیٹے کے دل میں محبت تھی باپ کی، کہا کہ فیقول ابو، لہذا باپ کہے گا ابراہیم علیہ السلام سے کیا کہے گا، فلیوم لا آسی کا. ابراہیم علیہ السلام یاد دلائیں گے دنیا میں تو تم نے میری بات نہیں مانی جس کے نتیجے میں آج تمہارا یہ انجام ہو رہا ہے. باپ کہے گا کہ ٹھیک ہے، دنیا میں جو کچھ ہوا اس کو چھوڑیے، لیکن آج میں آپ کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہوں. میں اس وقت تمہاری کوئی مخالفت نہیں کروں گا، جو کہو گے وہی کروں گا. لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہاں جانے کے بعد آپ لاکھ کہیں کہ میں ایمان لاتا ہوں، میں توحید کو تسلیم کرتا ہوں، اور میں اللہ کے ہر حکم کو ماننے کے لیے تیار ہوں، تو وہاں کا لایا ہوا ایمان آپ کے کام نہیں آئے گا. دنیا میں اللہ رب العزت نے آپ کو موقع دیا ہے، یہاں ایمان لائیں گے، یہاں صحیح راستے پر چلیں گے اور وہاں جائیں گے تو وہ چیز کامیاب آپ کی آئے گی. لیکن وہاں جانے کے بعد آپ ایمان لائیں اور کہیں کہ ہر بات ماننے کے لیے تیار ہوں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بہرحال تو ابراہیم علیہ السلام کے والد کہیں گے فلیوم اللہ آسی کا، آج جو کچھ آپ مجھ سے کہنا چاہیں کہہ لیں، میں آپ کی مخالفت نہیں کروں گا. فیقول ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے دل میں محبت پیدا ہو جائے گی، کہیں گے یا رب، اے میرے رب، انکا وعدتنی اللہ تخزینی یوم یبعثون. اللہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ تو مجھے قیامت کے دن رسوا نہیں کرے گا. فَأَيُّ خِزْيٍ أَخْزَى مِنْ أَبِي الْعَبَدِ، تو اس سے بڑی اور میری اور کون سی رسوائی ہوگی کہ میرا باپ تیری رحمت سے سب سے زیادہ دور ہے، اس سے بڑی میرے لیے اور کیا رسوائی ہو سکتی ہے. فَيَقُولُ اللَّهُ تَعَالَى، لہذا اللہ تعالیٰ فرمائے گا انی حرمت الجنت علی الکافرین. اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام سے کو جواب دے گا کہ میں نے جنت کو کافروں پر حرام قرار دیا ہے. جنت اللہ رب العزت نے اہل ایمان کے لیے بنائی، لیکن کافر اس میں داخل نہیں ہوں گے. گویا کہ یہ اشارہ دے دیا کہ آپ شفقت محبت کا اظہار کریں وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن یہاں آپ کی شفقت اور محبت والد کے ساتھ کوئی کام آنے والی نہیں ہے. ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اس لیے کہ یہ کافر تھے، ایمان نہیں لائے. ثم یقال یا ابراہیم، اور پھر کہا جائے گا ابراہیم ما تحت رجلیک، دیکھو تمہارے دونوں پیروں کے نیچے کیا ہے. فینظر فاذا ہوا بضیخ ملتقط فیوخذ بقواہم فیلقى فی النار. ابراہیم علیہ السلام اپنے قدموں کے نیچے دیکھیں گے تو کیا دیکھیں گے، دیکھیں گے کہ ایک جانور بجو جسے کہا جاتا ہے، بلی سے تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے، بجو کی شکل کا جانور زبا خون میں لت پت زبا کیا ہوا پڑا ہے. فَيُوْخَذُ بِقَوَائِمِهِ، لہذا اس جانور کے پیروں کو پکڑ کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا. یہ انجام ہوگا کس کا،
ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے والد کا آزر کا اللہ رب العزت ان کی شکل و صورت مسخ کر دے گا، تبدیل کر دے گا، ایک جانور کی شکل میں ان کو بنا دے گا اور اس جانور کو ذبح کر کے دکھا دیا جائے گا ابراہیم علیہ السلام کو کہ یہ آپ کے باپ ہے، اور اس کے بعد جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آخر اس میں کیا حکمت ہے کہ اللہ رب العزت ابراہیم علیہ السلام کے والد کو بجو جانور کی شکل میں بنا کر ان کو جہنم میں ڈالے گا، اس کی کیا وجہ ہوگی؟ لکھتے ہیں اس کی حکمت یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو جانور ہوتا ہے جسے عربی میں زبون بھی کہا جاتا ہے، بجو جس کو کہا جاتا ہے، اردو والے اس کا ترجمہ بجو سے کرتے ہیں، یہ جانور انتہائی احمق جانوروں میں شمار کیا جاتا ہے، بے وقوف جانور کہلاتا ہے۔ جانوروں میں بہت سارے جانور چالاک ہوتے ہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ لومڑی کا نام ہم جانتے ہیں، سنتے ہیں کہ لومڑی وہ چالاک ہوتی ہے، آسانی سے کسی کے ہاتھ نہیں لگتی ہے، لیکن یہ جانور انتہائی احمق ہوتا ہے۔ کیسے احمق ہوتا ہے؟ علماء حیوانات جن کی صفات ذکر کرتے ہیں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اس کو پکڑنا، اس کا شکار کرنا بہت آسان ہوتا ہے۔ کیوں آسان ہوتا ہے؟ شکاری جب شکار کرنا چاہتا ہے اس کے بل پر صرف ایک پتھر یا ڈھیلا پھینک دیتا ہے تو یہ کیا سمجھتا ہے؟ اندر بل کے اندر ہوتا ہے، سمجھتا ہے کہ میرے لیے کوئی شکار آیا ہوا ہے، میرے فائدے کے لیے کوئی چیز آئی ہوئی ہے، پتھر کی آواز سن کر نکل کھڑا ہوتا ہے، اور نکلنا ہی اس کی جان کو خطرہ ہوتا ہے، شکاری آسانی سے اس کو شکار کر لیتا ہے۔ یہ احمق جانور ہے جو احتیاط سے کام نہیں لیتا ہے کہ احتیاط سے کام لے اپنی جان بچانے کے لیے۔ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کے والد کو اس جانور کی شکل میں مسخ کر دیا۔ کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں حافظ ابن حجر، آزر کان من احمق البشر، ابراہیم علیہ السلام کا جو باپ تھا وہ انتہائی احمق ترین لوگوں میں سے تھا۔ کیسے احمق ترین لوگوں میں سے تھا؟ اس لیے کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے بہت سارے معجزات عطا فرمائے، بہت ساری نشانیاں ان کو عطا کی گئی، آگ میں ان کو ڈال دیا گیا اور آگ نے نہیں جلایا، تو اس سے تو کچھ سبق حاصل کرنا چاہیے تھا کہ یہ شخص معمولی شخص نہیں ہے، اللہ رب العزت کی قدرت کی نشانیاں اس کے ساتھ ہیں، معجزات اس کے ساتھ ہیں، پھر تو اس کو ایمان لانا چاہیے تھا۔ ابراہیم علیہ السلام کے نبی ہونے کی بہت ساری نشانیاں حاضر کے سامنے آ گئیں، لیکن اس کے باوجود وہ ایمان نہ لا سکا۔ اس سے بڑی اور حماقت کیا ہو سکتی ہے؟ انسان اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ رہا ہے معجزہ، اللہ تعالیٰ دکھلا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود اس پر یقین نہیں کر رہا ہے، تو اس سے بڑی اور کیا حماقت ہو سکتی ہے؟ لہذا ہوا یہ کہ وہ کفر پر مصر رہا، حتی ماتا، یہاں تک کہ آزر کی دنیا میں موت ہو گئی۔ اس لیے اللہ رب العزت نے آزر کے، ابراہیم علیہ السلام کے باپ کو بجو کی شکل عطا کی اور اس طریقے سے جہنم میں ڈال دیا۔ اور دوسری وجہ ذکر کی ہے ابن حجر نے کہ ابراہیم علیہ السلام نے تو اگرچہ یہ اللہ کا دشمن تھا، لیکن اس کے باوجود توازو، خاک ساری کی جتنی شکلیں صورتیں ہو سکتی تھی، ابراہیم علیہ السلام نے ہمیشہ اپنے باپ کے سامنے نرم لب و لہجے میں گفتگو کی، نرم لب و لہجے میں خطاب کیا، اور قرآن نے ایک لمبی گفتگو ایک صورت میں نقل کی ہے، اس میں ابراہیم علیہ السلام نے بار بار کہا یا ابت، اللہ کا دشمن تھا لیکن اس کے باوجود باپ تھا، ادب کا مستحق تھا، اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے کبھی بھی اپنے باپ کی گستاخی نہیں کی، بے ادبی نہیں کی۔ کیا کہا؟ یا ابت، اے ابا جان، جو کچھ آپ کر رہے ہیں اس کو چھوڑ دیجئے، یہ صحیح نہیں ہے۔ لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، ہمیشہ خطاب کیا ابا جان کہہ کر، ادب کے دائرے میں رہتے ہوئے،
لیکن اس شخص نے کیا کیا؟ لیکن باپ نے اس کے مقابلے میں انتہائی سختی کا برتاؤ کیا اور یہاں تک کہہ دیا کہ میں تم کو پتھر مار مار کے ہلاک کر دوں گا، گھر چھوڑ کے باہر چلے جاؤ، کہیں بھی جاؤ، مجھ سے تمہارا کوئی مطلب نہیں. اس لیے اللہ رب العزت نے ابراہیم کے باپ کو اتنی ذلت، اتنی رسوائی قیامت کے دن رکھی ہے تاکہ جو دنیا کی اکر تھی، جو غرور تھا، جو گھمنڈ تھا، وہ سارا ختم ہو جائے. اور جتنے بھی دنیا کے اندر آج متکبرین ہیں، مغرور ہیں اس دنیا کے اندر اور انسانوں کو خاطر میں نہیں لاتے، ان کا یہی حشر ہونا ہے. ہو سکتا ہے کہ دنیا میں بھی اسی انجام کو پہنچ جائے، لیکن آخرت میں ایسے متکبرین کا اور ایسے مغروروں کا یہی حشر ہونا ہے جو دنیا میں اکڑتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کو خاطر میں نہیں لاتے. تو بہرحال یہ انجام ابراہیم علیہ السلام کے والد کا ہوگا قیامت کے دن، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرما دیے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد صاحب ایمان تھے، مومن تھے. کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ نبی کا باپ جہنم میں جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ معاف فرمائیے گا، نبی کا باپ بھی جہنم میں جا سکتا ہے، نبی کا بیٹا بھی جہنم میں جا سکتا ہے، نبی کی بیوی بھی جہنم میں جا سکتی ہے. جو چیز کام آنے والی ہے وہ نبی پر ایمان ہے. نبی پر ایمان لائیں گے تو اس میں نجات ملے گی. یہ کوئی آر کی بات نہیں ہے کسی نبی کے لیے. نوح علیہ السلام کا بیٹا نوح علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا، لوط علیہ السلام کی بیوی لوط علیہ السلام پر ایمان نہیں لائی. تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یاد رہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے باپ کا یہی انجام ہونا ہے، اور قرآن کی آیات بھی سلسلے میں موجود ہیں جن سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کا باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعوت پر ایمان نہیں لایا، دنیا سے حالت کفر میں گیا ہے، جہنم ایسے لوگوں کا ٹھکانہ ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان متکبرین کے انجام سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ رب العزت ہمیں صاحب ایمان لوگوں میں شامل فرمائے، اور اللہ رب العزت ابراہیم علیہ السلام جیسے نیک فرما بردار اور با ادب بیٹے عطا فرمائے جو اپنے باپ کی عزت کر سکے اور اپنے باپ کا ادب اور احترام کر سکے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.